कोरोना से शोबे सेहत के अलावा माश और आम जिंदगी भी परेशान है, लेकिन हौसला रखें, ना वो दिन थे ना ये दिन रहेंगे। आइए देखते हैं एक खुसूसी प्रोग्राम कोरोना कोविड-19 परेशानियां और मुमकिना हल। कोरोना से नहीं, अल्लाह से डरें, महदूद रहें, महफूज रहें। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कोरोना कोविड-19 परेशानियां और मुमकिना हल में आपका खैर मकदम है। लॉकडाउन की वजह से हिंदुस्तान भर में अवाम परेशान है और मुल्क भर से परेशानियों के मुस्तकिल रोज़ाना मुख्तलिफ विजुअल्स आ रहे हैं। शहर हैदराबाद से भी परेशानियों के मुख्तलिफ वाक़यात सामने आ रहे हैं। हम आगे बढ़ने से पहले इन वाक़यात पर एक नज़र डालते हैं और ये बताना ज़रूरी है कि लॉकडाउन की जो तारीख़ है वो और आगे बढ़ा दी गई है, जिससे कि परेशानियों में मज़ीद इजाफ़ा होना ज़रूरी है। आइए मुख्तसर झलकियों के साथ हम कुछ परेशानियों को अपने स्क्रीन पर पेश करते हैं। अस्सलामुअलैकुम। हम यहाँ कश्मीर की लड़कियाँ जियासराय हौज खास दिल्ली में फंसी हुई हैं और हम यहाँ हॉस्टल में रह रहे हैं और यहाँ के जो ऑनर हैं वो हमसे रेंट मांग रहे हैं। लास्ट मंथ तो गवर्नमेंट ने अनाउंस किया था कि लैंडलॉर्ड्स को रेंट नहीं लेनी है, लेकिन उन्होंने फिर भी हमसे पैसे ले लिए और अब नेक्स्ट मंथ आ रहा है तो फिर ये हमसे फिर से पैसे मांगेंगे और हम अफोर्ड नहीं कर सकते और वो हम अफोर्ड कर ही नहीं सकते हैं। और दूसरी बात ये है कि यहाँ पे लड़कियां बीमार हुई थी कुछ दिन पहले और हमने हेल्पलाइन नंबर्स पे कॉल की, लेकिन किसी ने हमारी हेल्प नहीं की। और फिर हमने आज भी हेल्पलाइन नंबर्स पे कॉल किया बट वहाँ से कोई भी रिस्पांस नहीं आया और उन्होंने कहा अगर कुछ भी हो रहा है आपके साथ तो फिर आप खुद ही सारी जो भी मुश्किलात है उनको आप खुद ही हैंडल करो, टैकल करना है खुद करो। और हमारी यही गुजारिश है गवर्नमेंट से, तो हमें प्लीज यहाँ से निकालिए मेहरबानी करके। हम यहाँ पे बहुत डिप्रेशन में है, हमें बहुत सारी परेशानियां हो रही है यहाँ पे। जब बाकी स्टेट्स जब अपने बच्चों को इवैक्यूएट कर रही है तो फिर जे के स्टेट के बच्चे यहाँ क्यों रहेंगे? खासकर लड़कियों के लिए इतना इंसेंसिटिव होना तो ठीक नहीं है। और इतने हमने बहुत सारी कोशिशें की, मीडिया, न्यूज़पेपर, एडिटर सबसे बात करने की कोशिश की, लेकिन कुछ नहीं हो रहा है। हम बेबस हो गए हैं, वी आर हेल्पलेस हियर और इसलिए हम ये वाला स्टेप उठाने के लिए हम रेडी हो गए हैं। तो इसलिए हमारी गुजारिश है कि आप प्लीज हमें यहाँ से इवैक्यूएट करें जितना हो सके प्लीज। और ये चीज बढ़ ही रही है, ये कम नहीं हो रही है और कंडीशन वर्स हो रही है और दिन ब दिन ठीक नहीं होगा, ज्यादा ही होगा और हम उससे ज्यादा फंस जाएंगे इधर। ये भी हमें कब तक, थोड़ा तो खाना मिल रहा है, थोड़ा सा मिल रहा है, अपने हिसाब का तो नहीं मिल रहा है, फिर भी हम झेल रहे हैं। केसीआर साहब, आप लोगों से गुजारिश है हमारी कि हम हैंडीकैप है, हमको इतना पिरा रहे हैं। बैंक में जीरो अकाउंट है, बोल रहे नहीं दे रहे। आजमपुरा बैंक को जाओ, बोल रहे नहीं दे रहे। सईदाबाद बैंक को जाओ, आजमपुरा बैंक वाले बोल रहे। याकूतपुरा बैंक को जाओ, आजमपुरा बैंक वाले बोल रहे। तो कितना फिर हम लोग बोलो, देते तो देते बोलना, आस नहीं दिलाना गरीबों को, गलत तरीका है ये। राशन कार्ड होल्डर को जाके बोला तो उन्होंने बोल रहे पोस्ट ऑफिस जाओ, ये क्या तरीका है बोलो आप? कहाँ रहते आप? हम रहते थे चंचलगुड़ा में, अब चलेगा पहाड़ी शरीफ, वहाँ पर भी नहीं ले सकते हम। यहाँ का अकाउंट है तो यहाँ आना पड़ा किराया लगा के, 500 रुपए तो किराया चले आता हमारा। बैंक वाले क्या बोल रहे हैं आपको? बैंक वाले क्या बोल रहे हैं, पोस्ट ऑफिस में पूछो जाके, अम्मा यहाँ नहीं आया, जीरो अकाउंट बोल रहे। कैसा है, हम किराए के ऑटो वालों को, घर का ऑटो है तो गैस जला के आए, आने की कोई सहूलत भी नहीं है हमारे को। हैंडीकैप है, हम कैसा आना बोलो आप? बहुत तकलीफ दे रहे हैं आवाम को, बहुत गलत तरीका है ये। दे रहे हैं सब बस्तियों में बांट रहे, जो गरीबा है घर को खटका मार के रहते बोल रहे, वो राशन भी नहीं दे रहे। वो मोटा चावल दे दिए, दाल नहीं, कुछ नहीं, खाली चावल उबालो खाओ। ये कौन सा तरीका है? दाल नहीं, इमली नहीं, बुढ़े ज़ईफ लोग चाय पीते, शक्कर पत्ती नहीं, कोसा दे रहे राशन। लॉकडाउन कहे वो पूरा बंद कर दो, मर गए मरते, जिंदा है जीते, पूरा खोल डालो, जिसको जीना है उन्होंने जीते। रमजान में रिक्शे वाला, ऑटो वाला, प्याज वाला, तरकारी वाला, रोज की मेहनत करके खिलाने वाला, पूरा को घर में बैठ के मार रहा है तुम लोग। अल्लाह हाफिज। बहुत अच्छा। आप लोगों को चूंकि आपका धंधा बंद हो गया, तो कोई आता है देने के लिए? यहाँ पे पहले आते थे
वो काजी कुतुबुद्दीन बाबा की दरगाह वहाँ से लंगर बनता था, तो वहाँ से खाना हमारे लिए यहाँ पे 15-20 दिन तक दोनों टाइम आया। दाल चावल है, कड़ी खिचड़ी, ऐसा मतलब सब आता था, दोनों टाइम आता था। पर यहाँ पे पुलिस वालों ने मना कर दिया, हाँ वो लंगर बंद हो गया। अच्छा, उसके बाद कोई फूड पैकेट या फिर राशन लेके आता है? यहाँ कोई नहीं आता, कोई नहीं आता यहाँ पे। सिर्फ वो हिंदू कौन से शिवसेना वाले आए थे, तो वो इन सरानियों को, वाघरियों को सबको दिया, बरोबर। तो इनको सबको दिया, हमारा नंबर आया तो बोले जय श्री राम बोलो, तो बोले हम देंगे। तो इन लोगों ने सब अच्छा, वो लोग ऐसा बोल रहे थे कि जय श्री राम बोलो। हाँ, तो हम तुमको देंगे, तो हमने क्या, हम हमारा ईमान नहीं बेचे। हाँ, हम 2 किलो आटे के खातिर, हमारा ईमान इतना सस्ता नहीं है कि हम हमारा ईमान बेच देंगे। हम भूखे मरना रहेंगे, हम भूखे रहेंगे, पर हम ईमान नहीं बेचेंगे। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आपने बहुत कदम उठाया। ईमान को बचाना फर्ज है, है ना। और अभी इस हालत में लोग क्या है कि गुर्बत के खातिर, भूख के खातिर, पेट के खातिर कुछ भी कर सकते हैं। आप लोग बड़े अच्छे हो, बल्कि हमसे अच्छे हो कि आप लोगों ने अपना ईमान बचाया। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा, ये सब मैं जानता भी हूँ, ये मेरे पास दवा के लिए भी आया है। ये भी रोजा है? अच्छा, रोजा है, छोटी बच्ची का भी रोजा है, माशाल्लाह। इधर आओ, उसका भी रोजा है, माशाल्लाह। तेरा भी रोजा? उसका भी रोजा है। अब ये कमज़ोर ईमान वाले हैं, लेकिन फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह उन लोगों ने रोज़ा रखा है। और यहाँ पर कुछ हमारे हिंदू भाई भी, शिवसेना वाले, RSS वाले भी आते थे, कुछ फूड पैकेट भी आए, लेकिन वो ऐसा बोलते थे कि जय श्री राम बोलो तो ही हम देंगे। ये बुरी बात है, बल्कि हमने हिंदू मुस्लिम सबको दिया है, हमने कोई भेदभाव नहीं रखा। हिंदू भाई को भी दिया है, मुसलमान भाई को भी दिया है। जहाँ 10 घर मुसलमान को दिया है, तो 10 घर हिंदू भाई को भी दिया है ना। जानू भाई मेमण अमेरिका वाला एमना तरफથી આપણે અત્યારે રાશન કીટો વિતરણ કરી રહ્યા છીએ, અલ્હમ્દુલિલ્લાહ મારા થ્રુ। नाजरीन, हम अल्लाह ताला से दुआ गो हैं कि मुल्क भर में और सारी दुनिया में जितने भी लोग कोरोना वायरस से परेशान हैं, इसके वबा से शिकार हुए हैं, उनको अल्लाह सेहत अता फरमाए, और जो परेशान हाल है उनकी परेशानियों को दूर फरमाए। जिनके खाने वगैरह की परेशानियाँ हैं, उन परेशानियों को दूर फरमाए, और तमाम परेशानियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो जल्द से जल्द दूर फरमा दे, और इस वबा को भी अल्लाह इस दुनिया से ख़त्म कर दे। जहाँ इस वायरस से सारे लोग परेशान हैं, वहाँ हिंदुस्तान के कुछ और ऐसे भी नज़ारे हमको देखने को मिल रहे हैं, जिसमें कि हम आपको बताते चलें कि किस तरीके से अवाम परेशान है। लेकिन एक और नज़र हम इस बात पर अगर डालें, जो नेशनल मीडिया छुपा रहा है, वो ये है कि हुकूमत की नाकामियाँ, वो लोग जिस तरीके से कोरोना वबा से मुतासर होने वालों से पेश आ रहे हैं, उनके वीडियोस को दबाया जा रहा है। लेकिन चूँकि सोशल मीडिया है, इसीलिए कहीं ना कहीं कुछ खबरें बाहर आ रही हैं। आइए एक नज़र डालते हैं ऐसे ही कुछ विजुअल्स पर। नाजरीन, स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, ये तस्वीरें उत्तर प्रदेश की हैं, जहाँ क्वारंटाइन सेंटर में हुकूमत की जानिब से ज़रूरी अशिया पहुँचाई जा रही हैं, जो कि नहायत अफसोसनाक है। और ये तस्वीरें ख़ुद इतनी शर्मनाक हैं कि इन पर तबसरा बहुत ही मुश्किल है। हुकूमत को चाहिए कि इन कोरोना के परेशान होने वाले मरीज़ों की देखभाल के लिए बेहतर से बेहतर अंदाज में इन तक मदद पहुंचाई जाए, और इनसे जानवरों जैसा सलूक ना किया जाए, इनसे इंसानों की तरह सलूक किया जाए। अगर ये नहीं कर पाते हैं तो नहायत ही शर्मनाक बात होगी। हुकूमत को इस पर ज़रूर नज़र रखना होगा, और इससे आवाम को सही तरीके से निमटना होगा। जी हाँ नाज़रीन, ऐसे मनाजिर को नेशनल मीडिया जगह नहीं देता, और वो मुख्तलिफ मजहबी मनाफरत को फैलाने के लिए जो न्यूज़ होती है उसको क्रिएट करता है, प्रोपोगेट करता है, और फिर हुकूमत की नाकामियों को छुपाने का काम करता है। ये है जनरल मीडिया। ऐसे कई एक वीडियोस रोज़ाना के असास पर दुनिया में नज़र आते हैं, लेकिन हिंदुस्तान इसमें बहुत आगे है। यहाँ ऐसी खामियाँ पाई जाती हैं जिसे देख कर दिल रोने लगता है, और हुकूमत की कोताहियों पर शर्म और अफसोस होता है कि किस तरह हुकूमत मासूम आवाम को सही सहूलियात मुहैया नहीं कर पाती है। लेकिन उसको ढांपने के लिए जो नेशनल मीडिया है, जो ख़ास मीडिया है, जो प्राइम मीडिया जिसे कह सकते हैं, वो मुसलसल दूसरी ऐसी खबरें फैलाता रहता है जिससे कि असल मुद्दे हट जाएं। आइए हम हिंदुस्तान के सेहत के मामले में जो नाकामी है उसको गाँव की एक जो रिपोर्ट है उससे नज़र से देखते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि ऐसे मुद्दों को हटाने के लिए मीडिया और हुकूमत दूसरे मुद्दों को उठाती है। ज़रा इस कर्बनाक वाक़े पर नज़र डालते हैं जो सेहत के मामले में हिंदुस्तान में नाकाम है। इस तरीके से ऐसे कई एक वाक़यात को छुपाने के लिए
हमको हिंदू मुस्लिम या फिर मनाफरत वाले मनाजिर और उलझनों में डिबेट्स में बिठाया जाता है। आइए एक नज़र डालते हैं, बहुत तकलीफ दह खबर है। मोदी जी मेरा बात ध्यान से सुनिए, मैं सीतामढ़ी जिला से बोल रहा हूँ। चैनपुर में मेरा बेटी को सांप काट लिया था, मेजरगंज में मैं लेके गया हूँ हॉस्पिटल में, यहाँ मैं सुरक्षित लेके गया था। कोई साधन, कोई प्रसाधन मेरे को कोई गाड़ी नहीं दिया है। मैं उसको बोला एम्बुलेंस दो इसको सीतामढ़ी ले जाने के लिए, तो कोई मेरे को गाड़ी नहीं दिया है, एम्बुलेंस नहीं दिया है। मेरा बेटी देखो, बेटी बचाओ का आप ऐलान करके रखा है, बेटी बचाओ नहीं बेटी मुआव कर रहे हो आप। मेरे बेटी को मार दिए हो आप मेरे बेटी को मुआ दिए हो। देखो ये उंगली में सबूत, सांप काटा है। मैं यहाँ पे बांध के और हॉस्पिटल में पहुँचा हूँ और बोला हूँ कि इसको बढ़िया से ट्रीटमेंट कीजिए। तो 2 सुइया हलाया है और पता नहीं कौन सा सुइया हलाया है। सीतामढ़ी ले जाने के लिए मेरे पास कोई साधन नहीं था, टेम्पल में लेके गया हूँ, मेरा बेटी आधा रास्ता में मर गया है। आपके पास एम्बुलेंस नहीं है, यही सरकारी हॉस्पिटल है, मेरे को किडनैप कर लीजिए। आइए मैं गलती बोल रहा हूँ तो पूरा समाज, पूरा सबूत मेरे साथ है। देखिए मैं लाश लिया हूँ, बेटी को लाश लिया हूँ। कितना पागल हूँ, अभी इतना पागल हूँ, मंदोगर तक प्रशासन तक पहुँच जाऊँ। अगर है किसी में दम तो शेयर कीजिए बात को आगे। बेटी बचाओ नहीं, बेटी मुआव हो रहा है, इलाज नहीं हो रहा है, सत्यानाश हो रहा है। मेरा बेटी को सांप काट लिया तो इसको इलाज नहीं होगा। 1.5 घंटा तक मेरा बेटी जिंदा रही है, 1.5 घंटा बोलता हूँ, सॉरी, आधा घंटा, तकरीबन 40 मिनट तक मेरा बेटी जिंदा रही है। एम्बुलेंस नहीं मिला मेरे को। कोरोना के इस परेशान कुन माहौल में भी मीडिया के कुछ जराए हिंदू मुस्लिम की मनाफरत फैलाने में आगे पेश हैं और असल मुद्दों से आवाम को भटका रहे हैं। ऐसे ही वाक़यात मुसलसल पेश आ रहे हैं जहां ये मीडिया ज़राए अपनी शर्मनाक हरकतों के ज़रिए मुस्लिम उलमाए दीन और अकाबिरीन की बेहुरमती कर रहे हैं और इनके साथ गलत अल्फाज का इस्तेमाल कर रहे हैं। ऐसा ही एक वाक़या हाल ही में पेश आए, मौलाना तारिक जमील साहब के बयान को लेकर किया गया है मुख्तलिफ मीडिया ज़राए के ज़रिए, जहाँ तौहीन आमेज़ रिमार्क्स किए जा रहे थे तबलीगी जमात के नाम के साथ लेकर। लेकिन आइए हम आपको बताते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब ने अपने उस इंटरव्यू में जो उन्होंने पाकिस्तान में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के साथ दिया था, ऐसी कोई नई बात नहीं कही थी जिससे कि ये तासुब फैला सकें, बल्कि उन्होंने जो तालीमात दी थी वो नहायत वाज़ेह और इस्लाम के ऐन मुताबिक है। आइए जानते हैं हकीकत पर मबनी वो ख़बर जो हकीकत पर मौलाना तारिक जमील साहब ने दी थी, जिसको कि मीडिया तौर मौर कर पेश किया था। आइए इन ज़र्रीन ख़यालात से लोगों को वाकिफ़ करवाना हमारा एक नहायत अहम फरीज़ा है, हम उसे पूरा करना चाहते हैं। और एक और बात, जहाँ ये मीडिया इस्लाम दुश्मनी की तनाजुर में मुख्तलिफ़ उलमाए कराम की तौज़ीह और तज़हीक करना चाहता है, वहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मीडिया ज़राए से ही इस्लाम के पैगाम को आम करने का काम ले रहा है। आइए बेहतरीन अंदाज में जो बात मौलाना तारिक जमील साहब ने पेश की है उसको हम सही अंदाज में जो पेश किया जाना चाहिए था उस तरीके से पेश करते हैं। जानते हैं मौलाना तारिक जमील साहब ने क्या कहा था हकीकत में। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। जहाँ तक एहतियाती तदाबीर का ताल्लुक़ है वो तो बहुत ज़्यादा डिस्कस हो चुकी हैं और बहुत ज़्यादा उसको मीडिया ने भी माशाअल्लाह उसको उभारा है, उसको निखारा है और अपने अपनी जगह पर हर जगह इस पर बहस हो रही है। ये है, मैं एक छोटी सी हिकायत सुनाता हूँ। हारून रशीद का वालिद था महदी बिन अबू जाफ़र मंसूर। उसके ज़माने में कहत आ गया और लोग भूखे मरने लगे, कुत्ते बिल्लियाँ भी खाने लगे। तो महदी रात को लेटा हुआ था तो एक खादिम उसे दबा रहा था। तो उसने अपने खादिम से कहा कि कोई कहानी सुनाओ, मैं बहुत दुखी हूँ रया के लिए। उसने कहा अमीरुल मोमिनीन, एक लोमड़ी जा रही थी सफ़र पे तो बेटे को ले गई शेर के पास कि तू बादशाह है, इसको अपने पास रख ले अमानत। उसने कहा ठीक। उसने उसको अपने कंधों पे बिठा लिया और लिए फिरता था। एक दिन औकाब की नज़र पड़ी तो उसने झपट्टा मारा और उठा के ले गया। लोमड़ी वापस आई, उसने आकर कहा बादशाह सलामत, मेरा बच्चा का वो तो औकाब ले गया। कि मैं तो आपके हवाले करके गई थी। तो शेर ने कहा मेरी बहन, अगर वो ज़मीन की जंगल की आफत होती तो मैं लड़ के दिखाता,
وہ آسمان کی آفت تھی، اس سے کون لڑ سکتا ہے؟ تو پھر اس نے کہا امیر المومنین، یہ قحط اگر زمین کی آفت ہوتی تو آپ لڑتے، تو اوپر سے آئی آفت ہے، اس سے بات کرو جو اوپر والا ہے تو کام بن جائے گا۔ اس وقت کی ساری جو تھی ایگریکلچر، زراعت، وہ ساری بارش پر تھی، تو اس نے اسی سے ہی لوٹا مسلح منگوا کے وضو کیا، مسلح پہ کھڑا ہوا، سجدے میں سر رکھا اور اتنا رویا کہ سارا مسلح بھیگ گیا۔ اور یہ یاد رہے کہ وہ 3 بر اعظم پر حکومت کر رہا تھا اس وقت، مہدی، تو ابھی وہ مسلح سے اٹھا بھی نہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بادل بھیجے اور پوری عباسی سلطنت میں بارش ہو گئی۔ میں معذرت کے ساتھ اختلاف رائے تو ہر آدمی کو حق ہے، ہم جو ایک لفظ استعمال کر لیں لڑنا ہے، یہ آسمانی آفت ہے، اس سے لڑنا نہیں ہے، اس کا علاج کر کے اللہ کو عاجزی دکھانی ہے اور اپنا سر سجدے میں رکھ کے رونا ہے۔ اس سے ہم لڑ نہیں سکتے، اس لفظ کو اپنی زبان سے نکال دیں، چاہے دل میں اس کے بارے میں کوئی تکبر نہ ہو، لیکن یہ لفظ اللہ کو پسند نہیں ہے کہ مجھ سے لڑنا چاہتے ہو۔ دیکھنا ایک چھوٹے سے وائرس سے اللہ نے ساری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا۔ میں ایک حدیث سنا کے پھر دعا کرتا ہوں۔ پہلے ایک دعا، ما اصابکم مصیبت فبما کسبت ایدیکم، تم پر جو آفت آتی ہے تمہارے اپنے گناہوں کی کمائی ہوتی ہے۔ ان ینصرکم اللہ فلا غالب لکم، میں تمہارا ساتھی بن جاؤں تو کون تمہیں نقصان پہنچا سکتا ہے۔ وَإِن يَخْذُلْكُمْ فَمَنْ ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، اگر میں تمہیں چھوڑ دوں تو پھر کون سی ایٹمی طاقت تمہیں بچائے گی۔ إِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ، اگر میں تمہیں تکلیف میں ڈالوں میرے سوا اسے کوئی نہیں ڈالے گا۔ اور إِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، اگر میں ارادہ کر لوں کہ میں نے کسی کو نہیں ہونے دینا بیمار یا مصیبت میں، تو اس کے لیے کیا مشکل ہے؟ ایک امر ہی تو ہوتا ہے۔ 40 دن ابراہیم علیہ السلام آگ میں بیٹھے رہے، 40 دن یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں رہے، وہ تو فعال لما یرید ہے۔ تو ہم یہ جو ظاہری اسباب اختیار کر رہے ہیں ان کو بھی پوری طرح اختیار کرنا ہے، ساری احتیاط کرنی ہے۔ اگر مسجدوں میں جانے سے یہ بیماری پھیلتی ہے تو پھر اس سے بھی اپنے آپ کو روکنا ہے کہ جان کی حفاظت بھی ہمارے دین کا حصہ ہے۔ ایک دفعہ بارش ہو گئی، حضرت بلال نے اذان دی تو آپ نے کہا صلو فی رحالکم، ہم کہ بلال اعلان کرو اپنے اپنے گھروں میں نماز پڑھیں، مسجد میں مت آئیں۔ حالانکہ مسجد میں آنے سے کپڑے گیلے ہونے تھے یا کیچڑ، جان کا خوف تو نہیں تھا، لیکن میرے نبی نے اپنی امت پر محبت اور شفقت کا ایسا سایہ رکھا ہے کہ آپ نے ان کو کیچڑ سے بچایا، بارش سے بچایا۔ یہاں تو زندگی موت کے مسائل ہیں، بہرحال بڑے علماء اس میں جو کہیں گے اور حکومت جو ان کے ساتھ میٹنگ کرے گی، جو حتمی فیصلہ ہوگا، تو سب سے پہلے ہم اپنے الفاظ میں تواضع لے کر آئیں کہ ہم نے اللہ کے سامنے جھکنا ہے، عاجزی کرنی ہے اور اللہ کو منانا ہے کہ اللہ تو اس کو ہٹا، یہ نہیں ہٹ سکتی، اسے کوئی نہیں ہٹا سکتا۔ کہ اللہ کوئی اللہ کا بندہ رو دھو کے اسے منا لے تو پھر شاید فیصلہ ہو جائے اور اللہ تعالیٰ اپنا فضل فرما دے۔ ایک حدیث پہ اگر عمل ہو جائے تو مجھے اللہ کی قسم کھا کر میں کہتا ہوں یہ کورونا کا پتہ ہی نہیں چلے گا کہاں گیا۔ صرف ایک حدیث، میرے نبی نے فرمایا 4 باتیں مجھ سے لے لو پھر دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے۔ 4 اذا کانت فیک، 4 باتیں لے لو مجھ سے، پھر دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری ہے، تمہیں کوئی ٹیڑھی آنکھ سے نہ دیکھ سکے گا، تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے گا کہ تمہارے رب کا سایہ تم پہ چھا جائے گا۔ تو 4 باتیں کون سی ہیں؟ صدق و حدیث، ہمیشہ سچ بولنا، جھوٹ نہ بولنا۔ اب مجھے بتائیں، سارے یہ اینکرز بیٹھے ہیں، سارے ہمارے وزیر اعظم بیٹھے ہوئے ہیں، ہم کتنا جھوٹ بول رہے ہیں، ہم کس قدر جھوٹی قوم ہیں۔ ہم اس جھوٹ کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں کوئی مقام نہیں لے سکتے۔ تو میرے نبی نے پہلی بات فرمائی
صدق حدیث، سچ بولنا. دوسری بات فرمایا حفظ امانت، کبھی کسی کو دھوکہ نہ دینا. یہ میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، دو کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا. تو وزیر اعظم صاحب آپ اکیلے ہیں، دیانتدار ہیں، اللہ سے رونے دھونے والے ہیں، مانگنے والے ہیں، لیکن 22 کروڑ لوگوں میں سچے کتنے ہیں؟ 22 کروڑ لوگوں میں دیانتدار کتنے ہیں؟ ایک بہت بڑے چینل، میں ہاتھ جوڑ کے اینکر بیٹھے ہیں، معافی مانگ کے بات کر رہا ہوں، ایک بہت بڑے چینل کے مالک نے مجھ سے کہا کوئی نصیحت کرے. میں نے کہا چینل سے جھوٹ ختم کر دو. کہا پھر چینل ختم ہو سکتا ہے، جھوٹ نہیں ختم ہو سکتا. تو جہاں جس کو، یہ صرف پاکستان کی بات نہیں، پوری دنیا کا میڈیا جھوٹا ہے اور سب سے زیادہ جھوٹ بولا جاتا ہے. اور میرے رب کو، میرے نبی کو جھوٹ سے نفرت ہے. میرے نبی نے فرمایا پیاز کھا کے مسجد میں مت آؤ کہ فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے، بو ہوتی ہے. لیکن میرے نبی نے فرمایا جب کوئی مرد عورت جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے اس کے منہ کی بدبو سے 3 میل دور بھاگ جاتے. تو جھوٹ اور خیانت کے ساتھ ہم کسی آفت کا مقابلہ نہیں کر سکتے. آپ نے فرمایا صدق حدیث حفظ امانت، سچ بولنا چاہے جان چلی جائے، اور دھوکہ نہ دینا. مسلمان کسی کو دھوکہ نہیں دیتا ہے. تیسرا فرمایا حسن خلیقت، اپنے اخلاق اچھے کرنا، اور اخلاق کا سب سے اونچا مقام حیا ہے. اب میں کیسے بات کروں؟ میرے دیش میں حیا کو کس نے تار تار کیا؟ میرے دیش کی بیٹیوں کو کون نچا رہا ہے؟ ان کے کپڑے لباس مختصر کون کروا رہا ہے؟ یہ کس کے گردن میں یہ گناہ ڈالوں؟ میں مجرم ہوں، میں نے اپنی قوم کو نہیں سمجھایا، میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں. لیکن جب مسلمان کی بیٹی بے حیائی کی طرف چل پڑے اور نوجوان بے حیائی کی طرف چل پڑے تو اللہ کی رحمت. سب سے زیادہ عذاب قوم لوط پر آیا کہ وہ بے حیائی میں ساری باؤنڈریز کراس کر گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے ان پر 5 عذاب بھیجے. 5، کسی قوم پہ 5 عذاب نہیں آئے، ایک ہی عذاب آتا تھا، ان پر 5 عذاب آئے. تو تیسری بات میرے نبی نے فرمائی ہے کہ حیا والے بنو، حیا والے بنو. لیکن میری نسل ہے، مجھ سے خان صاحب نے بات کی تھی پہلی دفعہ کہ میں چاہتا ہوں کہ میری یوتھ اللہ کے نبی کے ساتھ جڑے، چونکہ جو ہمارے کالج ہیں، ہماری یونیورسٹیز ہیں، ہمارے خاص طور پر جو یہ پرائیویٹ سکولز ہیں، یہ امت کو، نوجوانوں کو اللہ رسول سے کاٹ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ یہ پہلا شخص ہے جس کے لیے میرے دل سے دعا نکلی جب اس نے کہا کہ میں نے آپ کو اس لیے بلایا ہے کہ میری قوم اپنے نبی کے ساتھ کیسے جڑ جائے. میں کیا بتاؤں، جب تک اس بے حیائی کو نہیں ہم روکتے، اور کوئی روک نہیں سکتا ہے، اندر سے نیت نہ ہو. سرنڈو ماڈل سکول میں میں نے میٹرک کیا ہے. ہمارے ایک وارڈن، میں ہاسٹل میں رہتا تھا، وہ آ گئے، نمازی تھے، انہوں نے نماز کی سختی کر دی. ہم بے وضو جا کے کھڑے ہو کر نماز پڑھ لیتے تھے، بے وضو. کیونکہ ڈنڈا انسان کو انسان نہیں بناتا ہے جب تک انسان اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن، اپنا تو بن. یہ تو اپنے اندر دل دریا سمندروں ڈوگے کون دلان دیا جانے ہو، وچے بیڑے وچے جھیڑے وچے ونج مہانے ہو. میری قوم جھوٹ چھوڑ دے، میری قوم بددیانتی چھوڑ دے، میری قوم بے حیائی چھوڑ دے. وعفت فی تہمت، آخری بات میرے نبی نے کہا اور رزق حلال کھاؤ، رزق حلال کھاؤ. رزق حلال جو صبح سے شام تک، من امسا کالن بعمل یدہ امسا مغفور اللہ، جو صبح سے شام تک رزق حلال میں تھک جاتا ہے اس کے اس دن کے سارے گناہ معاف ہو جاتے. تو میں وزیر اعظم صاحب سے اپیل کروں گا کہ پوری قوم سے جیسے ڈونیشن مانگا ہے ایسی پوری قوم سے چلے. میں آپ کی طرف سے اپیل کرتا ہوں کہ کل یا آج رات رمضان کی آئے گی، ساری قوم
2 नफल पढ़े अपने अपने घरों में, और एक तस्बीह ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़-ज़ालिमीन, जिसको याद है पढ़ ले, जिसको नहीं याद हो अस्तग़फिरुल्लाह की एक तस्बीह पढ़ ले, और फिर सब अल्लाह के सामने हाथ जोड़ के माफ़ी मांगे। और अल्लाह ताला कहता है मा मिन यौमिन इल्ला वल बहरु यस्ताज़िनु फ़ी अन युग़रिक़ इब्न आदम। रोज़ाना, ये मुस्नद अहमद की रिवायत, रोज़ाना समंदर कहता है या अल्लाह इजाज़त दे मैं चढ़ जाऊँ और इनको बहा दूँ। वल अर्दु तस्ताज़िनु फ़ी अन तब्तलिअहु, ज़मीन कहती है अल्लाह मुझे इजाज़त दे मैं इन बेहयाओं को निगल जाऊँ, इन झूठों को, इन बदमाशों को, इस माफिया को मैं निगल जाऊँ। तो वल मलाइकतु तस्ताज़िनु फ़ी अन तुअज्जिलहु व तुहलिकहु, फरिश्ते अल्लाह से कहते हैं या अल्लाह तो हमें इजाज़त दे हम इनका सफाया करें। मेरा अल्लाह कहता है दऊ अब्दी फना आलम बिअब्दी मिनकुम, जाओ जाओ अपना काम करो, ये मेरा बंदा है और मैं जानूं मेरा बंदा जाने। इनकान अब्दकुम फशानुकुम बिही, तुम्हारा बंदा है तो मार दो। इनकान अब्दी फमिन्नी वलिया मिन्नी वलिया अब्दी, अगर मेरा है तो मैं इंतज़ार करूँगा, मैं इंतज़ार करूँगा। पिछली कौमों में एक तवाइफ ने कुत्ते को पानी पिलाया तो अल्लाह ने उसकी बख्शिश कर दी, माफ़, हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, कोई मांगने वाला तो हो। इन 4 चीज़ों ने हमारी हर चीज़ बखेर दी, तोड़ दी। किसी भी कौम के लिए झूठ, बददियानती, बेहयाई और रिज़्क़ हराम, ये उनको तबाह बर्बाद कर देता है। और कोई कौम सच्चाई, दयानतदारी, पाकदामनी और रिज़्क़ हलाल पर होगी तो अल्लाह का साया उन पर छा जाएगा और दुनिया की कोई ताकत उनकी तरफ आंख उठाकर नहीं देख सकती। हम तो उजड़े चमन के माली हैं। इमरान खान को उजड़ा चमन मिला है, कहाँ तक आबाद कर सकेगा, अल्लाह इसकी मदद करे। चमन के तख्त पर जिस दम शहे गुल का तजम्मुल था, हजारों बुलबुलें थी बाग में, एक शोर था, गुल था, खुली जब आंख नरगिस सी, न था जुज़ खार कुछ बाकी, बताता बाग मारो रो, यहाँ गुंजा यहाँ गुल था, यहाँ गुंजा यहाँ गुल था। अभी इमरान साहब ने यरमूक की और कादसिया की बात की, कितने थे? 30,000 थे खालिद इब्न वलीद के कमांड में, और सामने बहान जो था वो 3 लाख का लश्कर लेकर आया हुआ था। और कादसिया के मैदान में भी 30,000 साहबा थे, और उधर से जो रुस्तम था वो 3 लाख का लश्कर लेकर आया हुआ था, उनके साथ अल्लाह था। हम अल्लाह को साथ लें, सारे असबाब इख्तियार करें। मालदारों से कहता हूँ, मैंने अपना क्लिप अलग रिकॉर्ड कराया कि इस साल सारी ज़कात इन गरीबों में तकसीम करें। आप तक तो हर आदमी नहीं पहुँच सकेगा, अपने अपने इलाके में जो मालदार लोग हैं वो अपनी ज़कात गरीबों में इनमें तकसीम करें, उनके घर जा कर दें। किसी एक की दुआ लग गई ना तो 7 नस्लें हमारी आबाद हो जाएंगी। तो बस मैं माफ़ी चाहता हूँ, आपने मुझे काफ़ी देर बिठाया तो मैंने भी थोड़ा सा आपका टाइम ले लिया। तो आप दुरूद शरीफ पढ़ें और हम अल्लाह की बारगाह में दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा। अल्लाहुम्मा लकल हम्दु कमा अंता अहलुहु वफ़अल बिना मा अंता अहलुहु इन्नका अहलु तक़वा व अहलुल मग़फ़िरा। ऐ मेरे रब, हमें तस्लीम, तो हमसे नाराज़ हो गया, तूने समझाया हम कोई ना समझे, तो हमें बुलाता रहा, हमने पीछे मुड़ कर देखा, तूने हमें हराम से रोका, हमने हर हराम को अपना कारोबार बनाया, तूने बेहयाई से रोका, हमारी नस्ल ने कपड़े उतार दिए, तूने रिज़्क़ हलाल का कहा, हमारे ताजिर सूद में डूब गए, धोखे में डूब गए, ताकतवर जालिम बन गया। मजलूम की फरियादें सिर्फ तेरे तक तो आती थी, हमारी तो अदालतें जालिम है या अल्लाह, हमारी तो अदालतें जालिम, हमारा कानून जालिम है, हम सारे जालिम है, गरीब भी, अमीर भी, मर्द भी, औरत। या अल्लाह, इस आफत को हम वेंटिलेटर से नहीं टाल सकते, वैक्सीनेशन से नहीं टाल सकते, ये तूने भेजी है, सुई से टालेगा। या अल्लाह, तू अला कुल्ली शैइन क़दीर है, तू फ़अलुल लिमा युरीद। मेरे मालिक, हम तो अपनी ताकत से कुर्सी से उठना चाहे तो उठ नहीं सकते, लेटना चाहे तो लेट नहीं सकते। या अल्लाह, जिंदगी मौत तेरे हाथ में, इज्जत जिल्लत तेरे हाथ में। तू हवाओं का मालिक, तू पानियों का मालिक, तू समंदरों का
اور مالک بہت ساری منت ہی ہے، مان جائے اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، خالی جھولی ہے، یہ گناہوں سے بھرا ہوا ہے، یہ سارا دامن گناہوں سے بھرا ہوا ہے، نفرتوں سے، فرقہ واریت سے، سود سے، جھوٹ سے، قتل و غارت سے، بے حیائی سے، بے پردگی سے، ہر بلاک ہمارے دم، لیکن میرے مولا، میرے مالک، رب تو ہی ہے نا یا اللہ، ہم تو تجھے ہی مانتے ہیں میرے مولا، لا الہ الا اللہ کا ہم اقرار کرتے ہیں، یہ تجھے سب سے زیادہ پسند، محمد رسول اللہ کا اقرار کرتے ہیں جو تمہیں سب سے زیادہ پسند۔ آگے ہمارے پاس بہت سی نافرمانی ہے میرے مولا، ہم پیسے کے غلام بن گئے، شہرت کے غلام بن گئے، موت کو بھول گئے، قبر کو بھول گئے، تیرے سامنے کھڑے ہونے کو بھول گئے۔ اس بڑی آفت میں ہم قصوروار ہیں، ہم اس سے نہیں لڑ سکتے یا اللہ، ہم تو معمولی سے بخار سے نہیں لڑ سکتے، یہ تو بہت بڑی آفت ہے میرے اللہ، تو دور کر دے یا اللہ، تیری منتیں دور کر دے یا اللہ، تیری منتیں دور کر دے میرے مولا، میرے مولا، دور کر دے میرے مالک، اپنے حبیب کے آنسوؤں کے تحفے یا اللہ، وہ احد میں تو ٹوٹے دانتوں کے تحفے میرے مولا، اپنے محبوب کے صدقے ہماری مصیبت ہٹا دے یا اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں ہے، نہ دوا ہے، نہ ہسپتال ہے، نہ ڈاکٹر ہے، کچھ بھی نہیں ہے، صرف تو ہے، آ جا یار، آ جا، تو لا مکان و لا زمان ہے، تو آنے جانے سے پاک ہے، یہ ہماری احمقانہ فریاد ہے، آ جا میرے مولا، ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی، ساری دنیا ہی سے وحشت ہو گئی، اب تو آ جا، اب تو خلوت ہو گئی یا اللہ، تیرے آنے سے کام بنے گا، اسے ہٹا دے سب، اور یا اللہ جن چیزوں سے تو ناراض ہوتا ہے ہم اس سے توبہ کرتے ہیں، ہم اس سے توبہ کرتے ہیں، ہم اس سے توبہ کرتے ہیں، ہم اس سے توبہ، میں 22 کروڑ عوام کی طرف سے تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں، انہوں نے مجھے اپنا نمائندہ بنایا، میں تیرا حقیر گنہگار بند، یا اللہ میرے ساتھ بے شمار لوگ رو رہے ہوں گے، میں تو ٹی وی پہ نظر آ رہا ہوں، شاید ریاکاری ہو، لیکن جو بچیاں بچے بوڑھے جوان گھروں میں بیٹھے رو رہے ہیں یا ان کے آنسو تو پاکیزہ ہیں، اور آنسو تجھے بڑے پسند میرے مولا، فقیروں کی تو فیل، غریبوں کی تو، بوڑھوں کی تو فیل، اپنے ان نیک بندوں کی تو فیل جو راتوں کو تجھے یاد کرتے ہیں، جن کے دامن گناہوں سے صاف ہے، ایسے بندوں سے ہمارا دیس بھرا ہوا ہے، خالی نہیں ہے یا اللہ، لیکن اکثر تو ہم نافرمان ہیں یا اللہ، تو ہمیں معاف کر کے اس آفت کو ٹال دے، اس کا علاج ہمیں دے دے، یا اپنے غیب سے اس کو ہٹا دے، تو ہر چیز پر قادر ہے، تو حکومت کی مدد فرما یا اللہ، تو جتنے بھی اس کے لیے کوشش کر رہے ہیں ان سب کی مدد فرما، اور یا اللہ ان ڈاکٹروں کو جزائے خیر عطا فرما جو زندگی موت کی جنگ لڑ رہے ہیں یا اللہ، تو ان ڈاکٹروں کو جزائے خیر عطا فرما یا اللہ، جو اس میں مر رہے ہیں وہ سب شہید ہیں، ان کے درجے بلند فرما، جو مریض ہو گئے ان کو صحت کاملہ عطا فرما یا اللہ، ہم لاک ڈاؤن کرے تو ایک ایک کمرے میں 10 آدمی بیٹھے ہیں، لاک ڈاؤن کا کیا فائدہ یا اللہ، یہ تو ہی دور کرے گا اس آفت کو، یہ لاک ڈاؤن سے نہیں جائے گی، یہ صرف فضل سے جائے گی اللہ میرے مولا، جیسے چھوٹا بچہ روتے روتے ماں سے کہتا اماں ہن میں تھک پیا رو رو کے، ہن تو میری گل مان جا میرے مالک، میرے اللہ، رو رو کے تیرے سامنے تھک گئے، مان جا یا اللہ، ہمارے پاس کچھ نہیں، اپنے حبیب کے طفیل، ان کے صحابہ کے طفیل، ان کی اولاد جن کے کربلا میں سر کٹے اور نیزوں پہ چڑھ گئے، سب سے چھوٹے معصوم عبداللہ کے طفیل یا اللہ، پوری دنیا سے اس آفت کو ہٹا دے، تیرا نبی رحمت للعالمین تھا، رحمت للمسلمین نہیں تھا، میں یا اللہ انہی کی طفیل دعا کرتا ہوں کہ غیر مسلموں کو بھی اس سے نجات عطا فرما، وہ بھی تیرے بندے ہیں، تو نے انہیں بنایا ہے، انہوں نے تجھے نہیں پہچانا تھا، ان کا قصور ہے، پر تیرے بندے ہیں، تجھے ان سے بھی پیار ہے یا اللہ، پوری دنیا کے 6-7 بر اعظم میں جہاں جہاں یہ وبا اپنے پنجے گاڑ چکی ہے یا اللہ، تو ان کو سب کو، اور خاص طور پر امت مسلمہ اور خاص طور پر حرمین شریفین
یا اللہ اس دفعہ حج بھی نہیں ہوگا، حرم میں یا اللہ جگہ نہیں ملتی تھی روزہ، آج صرف وہ کام کرنے والے تراویح پڑھے، وہ بھی آدھی پڑھے. یا اللہ میرے والی، میرے اللہ جیسے بچہ ماں سے ضد کرتا ہے اماں کر دے، اماں دے دے، آخر وہ کہتی ہے اچھا میرا سر نہ کھا لے جا. اللہ ہم تیری بارگاہ میں یا اللہ درخواست کرتے ہیں، منت کرتے ہیں، ہماری منت عمل کوئی نہیں ہے، خالی ہے تیری قسم، خالی ہے تیرے سامنے ہماری تیری بارگاہ میں التجا ہے. جتنے بھی لوگ جس ٹائپ کے جس مسلک کے اس آفت کے لیے محنت کر رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، دعائیں مانگ رہے ہیں، مال خرچ کر رہے ہیں، تدبیریں بنا رہے ہیں، ان سب کو اپنے خزانوں سے جزائے خیر عطا فرما، اور جو مر گئے ہیں انہیں شہادت کا درجہ عطا فرما، اور ہم باقی ہیں ہم سب کی حفاظت فرما، اس دیش کی حفاظت فرما، اس کو سچائی سے منور فرما، اس کو یا اللہ دیانتداری سے خوبصورت بنا، اسے حیا اور پاک دامنی کے ساتھ گلشن بنا، اسے رزق حلال کے ساتھ جنت کا راستہ بنا، اور جو ہمارے چلے گئے ان کے درجے بلند فرما. یا اللہ امت کے ہر طبقے کو میرے مولا، ہر طبقے کو میرے آقا اپنی نظر محبت عطا فرما، اور نظر غضب کو ہم سے واپس لے لے. اور جتنے مریض بن چکے ہیں ان کو شفا عطا فرما، ان کو صحت عطا فرما. صلی اللہ. اور جن لوگوں نے ابھی پیسے دیے ہیں ان سب کو اپنے خزانوں سے جزائے خیر عطا فرما. اور جتنے شرکائے مجلس تھے، وزیر اعظم سمیت جتنے بھی شرکائے مجلس نے اس میں احساس پروگرام میں حصہ لیا، ان سب کو، ان کی اولادوں کو دنیا اور آخرت کی ہر خیر نصیب فرما، ہر شر سے بچا. وصلی اللہ تعالی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. ناظرین، جیسا کہ ہم آپ سے کہتے آ رہے ہیں کہ اس پروگرام میں ہم مختلف اہم شخصیات، اطباء، دانشوروں کو بھی شامل کریں گے. اس کا سلسلہ ہم اس پروگرام سے شروع کر رہے ہیں. انشاءاللہ آگے بھی ہم آپ کے زرعین خیالات کو عوام تک پہنچائیں گے. اگر آپ بھی اس پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. آئیے آج کے اس پروگرام میں حیدرآباد اور جدہ کی مشہور و معروف شخصیت جو طب کے حوالے سے، طب نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے جانی جاتی ہے، طبیب خواجہ عظیم الدین صاحب ہمارے ساتھ ہیں، جنہوں نے کرونا وائرس سے بچنے کے لیے بہترین مشورے دیے ہیں. آئیے ان مشوروں کو جانتے ہیں. آج کے حالات اور وبا کے لحاظ سے ہم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 1400 سال پہلے جن چیزوں کی ہدایات دیے تھے، اگر ہم اس پہ عمل پیرا ہو تو یہ وائرس اور وبا ہمارے قریب نہیں آتی. دیکھیے یہ آج ماسک کا یہ بتا رہے ہیں، اور یہ ماسک اور اسکارف کے لیے منع کرے تھے یہ لوگ، لیکن 1400 سال پہلے یہ جو اب ہم اس کو گوترا بھی بولتے ہیں، لیکن یہ اوڑھنی جو ہے ہماری، یہ کانوں کو بھی تحفظ دے رہی ہے اور ناک اور منہ کو بھی انہیں پروٹیکٹ کرتے ہیں، آنکھوں کو بھی انہیں پروٹیکٹ کر رہی ہے. تو یہ کسٹم نہیں تھا، بلکہ آپ کے احتیاط کے لیے یہ بہترین ہمارے کو عمل بتایا گیا تھا. آج سنتوں کو چھوڑ دیے اور دھارمک کتابوں کو چھوڑ کے ادھارمک چیزوں کو لے کے جو ہے بتا رہے ہیں. دیکھیے کانٹیکس میں جانا چاہیے. ویکوندرا جو ہے ایک بنگال کے جو سوامی ویکوندرا ہے، وہ میں دیکھ رہا تھا کہ بھائی قرآن سے جو چیز لی گئی ہے وہ اللہ کے احکامات کو آپ تک پہنچایا گیا ہے. یہ مسلمانوں کا ہی بول کے آپ سمجھ لے رہی، لیکن یہ جو ہے جو بھی ایشور کو، اللہ کو مانیں گا، اس کی بات کو مانیں گا، تو یہ وبائیں ہمارے پاس نہیں آتی. لیکن افسوس اس بات کا ہے کہ وہ اس کو نگیٹیو میں لے رہی. اب آپ نگیٹیو میں لے لے ہو، لیکن اگر حقیقت میں دیکھا جائے تو آپ کے لیے وہ چیز فائدہ مند ہے جو آپ اس پہ عمل کریں گے. اب آپ انسانوں کو جو ہے آپ گندے چیزیں کھلا دیں گے، بولیں گے کہ بھائی اس کا علاج ہو جانا، منہ پہ کپڑا لگا لیے تو بدل دیں گے. یہ ایسا نہیں ہے. آپ پھل ینظر الانسان الی طعامہ، سورہ عبس میں اللہ تعالیٰ بولے کہ بھائی اب تم اپنے کھانوں کو دیکھ لو.
اب میں جو ہے کئی پہلے زمانے میں موزے میں زیادہ کھاتا تھا، لیکن آج 2 موز کھائے تو میرا سر پکڑ لیتا، تو اب میں موز سے احتیاط کر لینا، ٹھنڈی چیز نہیں کھانا اب میں. تو اسی طریقے سے انسانوں کو ہدایت کے لیے جو چیز بتائی گئی ہے اس پہ عمل پیرا ہونا نہایت ضروری ہے، اور اس سے ہی ہم نجات پا سکتے ہیں. میں ارباب حکومت سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنے گھروں میں آب رشاد ملک ساتر کی دھنی دو، مندروں میں گوگل اور آرتی کپور جلاتے ہیں، اب مکہ مدینے میں جو ہے سندل جلاتے، درگاہوں میں سندل کی اگربتیاں جلاتے تھے. تو یہ کسٹم نہیں ہے، یہ آپ کے تحفظ کے لیے بزرگوں کے بتائے ہوئے جو ہے دھواں تھا، سمجھیے، یہ اب دھوائیں بولیے اس کو. تو یہ بخور جلانے سے بھی ہمارے گھروں میں نہیں آتا. اور میں تمام لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے گھروں میں آب رشاد بولے تو حالیون حالم دواسادوں کا نہیں، لال تلوں کے سے بیجا ملتے، وہ اور مر بھی ایک جو ہے لوبان کی طرح ایک وہ چیز ہے، اور گوگل، یہ چاروں چیزاں اگر بیمار ہے تو دوائی ہے، نہیں تو آب رشاد ملک ساتر کی دھونی دینے سے عام دنوں میں آپ کے گھر میں تحفظ رہتا. اور امیونٹی کے لیے پھل ضرور انسان ہے. اپنے کھانوں کو دیکھ لو، حرام چیزوں سے پرہیز کرو، جو چیز بتائی گئی تھی اس کو دیکھتے ہی نہیں، اور اپنے طرف سے جو ہے جو بھی چیزیں ہیں بنا کے، ارے بھائی آپ دھارمک کتاب کھول کے دیکھو. میں جو ہے خاص کر آج تک ٹی وی اور انڈیا ٹی وی سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ پہلے دھارمک کتابیں دیکھو، پھر ان کے کتابوں کو دیکھ کے آپ بات کرو. کل تک جو ہے آپ وہ کسی کی بھی ایک کتاب اٹھائے اس میں سے جو ہے آپ نقص نکالنا شروع کر دیے، یہ چیز صحیح نہیں ہے. اور ویسے بھی کسی کے اوپر آپ اعتراض کرنے سے پہلے اس کی تحقیق کرو. آپ کے پاس جو کوئی بھی ایک آدمی کتاب لکھ دیا اس کا آپ ڈیفینیشن، ارے آپ کھول کے دیکھو، اس کے ویداس دیکھو، آپ پرانا دیکھو، اس میں آپ کے جو بھی بتایا. سناتن کے معنی قدرتی، یعنی سناتن کے معنی جو ہے ایکچوئل ہمارا جو ہندوستان ہے یا بھارت آپ کہہ لیجئے، تو یہ جو ہے سناتن دھرم پہ قائم تھا اور ہے اور رہے گا. تو سناتن دھرم جو ہے عین اسلام ہی ہے، آپ کوئی بھی اس میں ایک چیز کی بھی اختلاف نہیں ہے. لیکن آخری ریولوشن جو آیا وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے دنیا کو پیغام دے دیا گیا. اب آپ مسلمان میرے ہے بول کے بول رہے ہیں، الحمدللہ، لیکن رحمت للعالمین کہا گیا ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہا گیا ہے. جو بھی ان کے بات پہ عمل کریں گے وہ عمل میں رہیں گے. اور یہ آپ اپنے دماغوں سے نکال دیجئے اور شیطانی عملیات سے جو ہے بچے. آپ جو ہے کانٹیسٹ میں جاؤ، اب وہ ہندوؤں کو مار دو کہا گیا، ارے ہندو کو تو لفظ ہی نہیں ہے، یہ بنا لیے ہندو. کافروں کو اس زمانے میں جنگ ہوئی تھی، وہ جنگ میں بولے بھائی یہ ایریے میں جو بھی دکھیں گا تم ان کو انہوں جیسا قتل کرے، تم بھی ویسی قتل کرو، لیکن دنیا میں نکل کے قتل کر دو یہ تمہاری اختراع ہے. یہ کبھی ایسا نہیں ہوا. قرآن جو ہے آپ کے لیے بہترین ہدایت دیا ہے، اور چور کو ہاتھ کاٹنے کا ہے. اگر چوری نہیں کریں گے تو آپ کو عمل رہے گا. وہ کیوں نہیں سوچے آپ نیگیٹو سوچے، ہاتھ کاٹے تو انسانی جو ہے وہ ہے. ارے انہیں چوری کرا، کئی لوگوں کے بربادیاں کر دیا انہیں، اور بھی کرتے جا رہا. تو وہ سوچو، اس سے آپ کی جو ہے بہترین حفاظت ہے، تحفظ ہے، آپ کی صحت کی بقا ہے. بیمار کی تیمارداری کرنا ہمارے پاس ہے، لیکن آج دور دور کھڑے کر دیے. اور بیمار کی پہچان ہے، خالی حکمت میں نفس دیکھ کے پہچانا جاتا سکتا ہے. اب یہ جو بتا رہی ہیں یہ دیکھیے آپ، یہ بھی جو ہے 32 بتایا، سمجھا. تو یہ میٹروں سے، اس کے فیگروں سے کیا ہے، آپ ہاتھ لگا کے دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوتا ہے بخار ہے.
कैफियत से मालूम हो जाता है कि भाई आपको बुखार है। लेकिन ये चीज़ों को अवॉइड करते हुए आप अपने धर्म को अपनाइए, तहफ़्फ़ुज़ में रहिए, एक रहिए, मोहब्बत से रहिए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम के लिए हमें इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह अगले एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी। जाने से पहले हम अपने इस प्रोग्राम का अख्ताम एक मुख्तसर सी दुआ के साथ करना चाहते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह इस कोरोना की वबा से तमाम आलम इस्लाम को, तमाम मुसलमानों को और तमाम दुनिया को जल्द से जल्द राहत अता करे और जितने मरीज़ हैं तमाम को शिफा पहुँचाए और जितने परेशान हैं इनकी परेशानियों को दूर फरमाए और हम तमाम मुसलमानों को अपने घरों में, मस्जिदों में, हरमैन शरीफैन में सरबसुजूद होने की इजाज़त, मरहमत और इनायत फरमा दे। अल्लाह हम पर रहम फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर। اللهم ارفع البلاء عن الحرمين الشريفين عاجلا غير آجل، ولا تحرمنا الطواف بكعبتك ولا الصلاة في روضة نبيك. اللهم لا تحرمنا الطواف بكعبتك ولا الصلاة في روضتك. لا تحرمنا من الجمع والجماعات، لا تحرمنا من أداء الصلوات. اللهم لا تحرمنا من الاجتماع للصلوات. اللهم لا تحرمنا من الاجتماع للصلوات. اللهم إن نبيك علمنا أن نفزع عند الشدائد إلى الصلاة لك، فنعوذ بك أن نحرم من الصلاة لك، ونعوذ بك أن نحرم من الاجتماع في بيوتك. لا تطردنا من بيوتك يا رب، لا تطردنا من بيوتك يا رب. اللهم إنا أنخنا مطايانا ببابك ووقفنا متضرعين في رحابك، فلا تطردنا عن جنابك. اللهم اجعل هذا الوباء تذكيرا للعصاة والمذنبين، واجعله ردعا للظالمين والمتجبرين، واجعله حسرة على الكافرين والمنافقين. اللهم وأنج المستضعفين، وفك أسر المأسورين، وارحم ضعفنا يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. कोरोना से नहीं, अल्लाह से डरें, महदूद रहें, महफूज रहें।